शुक्रिया। आज रहमतों के और बरकतों के महीने और इस माह रमज़ान में जिस तरह आप जानते हैं कि रोज़ाना हम किसी ऐसी शख्सियत के साथ इफ्तार करते हैं और उसकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि बिलाखिर ये तमाम ऐसे लोग जो अमूमन हमारे मुख्तलिफ प्रोग्रामों में आते हैं और बैठ के जो है ख़ास तौर पे मुल्क की सियासी सूरत हाल पे नज़र डालते हुए बात करते हैं, पर आप के साथ साथ अमूमन वो अपनी ज़िंदगी जो है अपनी फैमिली के साथ किस तरह बिताते हैं और इस माह रमज़ान में बरकतों और रहमतों के महीने में किस तरह से अपनी फैमिली को टाइम देते हैं। और ख़ास तौर पे आज जो महंगाई उरूज पे पहुंची हुई है, आज आम बंदा सहरी और इफ्तार करने के लिए काफ़ी उनको दुश्वारियां हैं, तो आखिर ये सियासी लोग किस तरह से इस तमाम चीज़ों को देखते हैं और ख़ास तौर पे इफ्तार के वक्त जो है किस तरह ये अपनी फैमिली को टाइम देते हैं और ये आप और हमारे बारे में भी आम जिंदगी में क्या सोचते हैं। यकीनन ही आज हम ऐसी शख्सियत के साथ इफ्तार करने जा रहे हैं जिसको अमूमन आप मेरे प्रोग्राम में बात करते हुए देखते हैं, बड़े दबंग तरीके से वो बात करती हैं। आज हम बात करेंगे और इफ्तार करेंगे जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा नाज बलोच से जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मौजूदा हुकूमत ने एक रमज़ान पैकेज दिया है उस पर उनका मौक़िफ़ क्या होगा और ख़ास तौर पे अपनी फैमिली को वो किस तरह टाइम देती हैं और किस तरह जो है किचन को भी टाइम देती हैं। ये तमाम चीज़ें आज हम जानने की कोशिश करेंगे। आए आपकी मुलाकात में करवाता हूँ नाज बलोच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। सलाम बरखा या रसूल सलाम अलैका या नबी सलाम अलैका हर एक दर पर नबी के जाकर। अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। आज हम अचानक आपके घर पे आ गए इफ्तार के लिए। जी बहुत खुशी जी, बहुत शुक्रिया। अचानक आज हम आपके घर पे आ गए और हमने कहा कि आज नाज को नहीं बताते और चले जाते हैं, देखते हैं कि आप अपनी फैमिली को टाइम भी देती हैं माह रमज़ान के महीने में या नहीं। सबसे पहले तो आप और आपकी फैमिली को जो है माह रमज़ान का महीना मुबारक हो कि ये रहमतों का और बरकतों का महीना है और हम दुआ गो हैं कि आप समेत हमारे वतन अजीज़ पे इस महीने में रहमतें हों और कम से कम वो मसाइल जो आम लोगों के सामने हैं, मुल्क के सामने हैं, वो जल्द अज जल्द हल हो जाएँ। बहुत शुक्रिया एक दफ़ा। आपका बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाएँ। जी, सबसे पहले मेरा सवाल यही होता है तमाम उन लोगों से जिनसे पास हम इफ्तार करने जाते हैं और नाज बलोच से भी यही सवाल होगा कि सबसे पहला रोज़ा जो है किस उम्र में आपने रखा, कोई याद है आपको? मुझे ये याद है कि मैंने बहुत छोटी सी थी तो जब मुझे सहरी में अम्मी नहीं उठाती थी तो मैं अक्सर नाराज़ होकर फिर मैं हड़ताल करती थी, कुछ नहीं खाती थी कि आपने मुझे उठाया क्यों नहीं, मैंने भी रोज़ा रखना है। तो मेरे ख्याल से जब से होश संभाला 7 ईयर्स 6 ईयर्स की उम्र से 6-7 साल की उम्र से रोज़े रखना शुरू किए कर दिए। तो क्या समझते हैं कि उस वक्त आजकल जैसे ट्रेंड है बच्चों का रोज़ा कुशाई भी होती है, क्या उस वक्त को ऐसा था? बहुत ज़्यादा। अच्छा जी बिल्कुल, पूरी फैमिली को इनवाइट करके, और ये तो अब तक होता है। और अभी हम करते हैं घर में, छोटे बच्चे जो हैं वो भाई के बच्चे हैं, बहन के बच्चे हैं, उनकी जब पहला रोज़ा रखते हैं तो कोई ना कोई इस किस्म का करते हैं ताकि बच्चे अच्छा फील करते हैं कि उन्होंने एक अच्छा काम किया है, अपने दीन के साथ उनका लगाव जो है ना उसमें फिर अप्रिसिएशन मिलती है बच्चों को। और मेरा भी बिल्कुल हुआ था, बहुत एक ग्रैंड सेलिब्रेशन अम्मी ने रखी हुई थी जिसमें पूरी फैमिली को बुलाया गया था। तो ये पेरेंट्स की अप्रिसिएशन होती है, इससे आप अपने बच्चे को ज़्यादा अपने दीन के मजहब की करीब लेकर आते हैं इन चीज़ों से। आप क्या समझती हैं एक यंग ब्लड होने के साथ साथ के आज से कल में जो रोज़े रख रहे हैं नौजवान या लड़के और लड़कियां, तो आप क्या समझती हैं कि अब दीन की तरफ ज़्यादा कायल हैं या आपके वक्त में या इससे पहले लोग ज़्यादातर दीन की तरफ मतवज्जो? मैं ये समझती हूँ कि मज़हब जो है दीन का तो एक ऐसा लगाव है जो सदियों से चला आ रहा है, तो वो विद द पैसेज ऑफ टाइम विद डिकेड्स की मिसाल हम लेकर इसको ये नहीं रद्द कर सकते कि तब था और अब नहीं है। मैं समझती हूँ ये तो हर इंसान में, हर मुसलमान के अंदर ये जज्बा होता है और इस्लाम के जो बेसिक 5 ये जो रुकन हैं, अरकान हैं, इनको मानना और इनको फॉलो करना ये हर मुसलमान बहैसियत पूरी कोशिश करता है।
وہ بات الگ ہے کہ ہمارے ملک کے حالات کچھ اس طرح سے ہو گئے ہیں. ظاہری بات ہے تنگ دستی, پریشانی, معاشرے میں اتنی زیادہ بے روزگاری بڑھ چکی ہے کہ عام غریب انسان تو ہر روز روزہ رکھ رہا ہوتا ہے, تو ان کے لیے بڑی تکلیف ہوتی ہے دیکھ کر. لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ چاہے کوئی غریب ہو یا امیر ہو, جس کے پاس کھانے کا ہو یا نہ ہو, رمضان, ماہ رمضان ایک ایسا اسلامی مہینہ ہے جس میں تمام لوگ, ہر جو ہے میں کہتی ہوں طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ اس ماہ کی فضیلتوں سے جو ہے وہ محروم نہیں ہونا چاہتے. تو روزہ تو سبھی رکھتے ہیں, اور میں تب بھی جب میں چھوٹی تھی تب بھی میں یہی دیکھتی تھی, اور اب تک میں یہ دیکھتی ہوں. بالکل, یہ تو وی آر این اسلامک اسٹیٹ, تو سراؤنڈنگز میں یہی پایا جاتا ہے کہ دین سے, مذہب سے لگاؤ تو ہے. ہے بات کے مانا کہ ٹھیک ہے یہ تو چیزیں ہیں اور ہونا بھی چاہیے, پر اس کے ساتھ ساتھ ہم ویسے آپ بڑا اچھا جو ہے عام ایشوز پہ بیٹھ کے میرے پروگرام میں, ٹاک شوز پہ بات کرتی ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے موقف کو بڑے دبنگ طریقے سے آپ بیان کرتی ہیں. پر یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہے کہ آج کے دور میں جو رمضان پیکیج سے سامنے آیا ہے, وہ لوگ جو ہے ناخوش ہیں کہ جی رمضان پیکیج میں یوٹیلٹی سٹور پہ جو چند چیزیں ہیں وہ تو ان کی جو سستا تو کر دیا گیا ہے, پر عام بندے کی رسائی وہاں یوٹیلٹی سٹور تک نہیں ہے. لمبی لمبی قطاریں, نہ آٹا مل رہا ہے, نہ چینی مل رہی ہے, نہ گھی مل رہا ہے, نہ دال مل رہا ہے, نہ جو ہے بیسن مل رہا ہے, نہ کوئی ان کو کوئی ایسی چیز میسر ہے جس سے سحری اور افطار ہو سکے. پر یہاں پہ ایک سوال ہوتا ہے کہ یورپ کی طرف دیکھتے ہیں, دوسرے ممالک, دوسرے مذاہب کی طرف دیکھتے ہیں, جب ان کے تہوار آتے ہیں تو تمام چیزیں سستی ہو جاتی ہیں. اور پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ ماہ رمضان میں تمام چیزیں غائب ہو جاتی ہیں, مہنگی ہو جاتی ہیں. آفتاب, یہی تو افسوس کی بات ہے کہ ہر شے کی, ہر چیز کی پیداوار میں ماشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ کہیں کسی چیز میں فرسٹ نمبر پہ آتا ہے, کہیں کسی چیز میں سیکنڈ نمبر پہ. جیسے ہم ڈیری ملک کی بات کریں, میٹ کی بات کریں, کاٹن کی بات کریں, ان سب چیزوں میں ہم بہت آگے ہیں, ہمارے پاس پیداوار بہت ہے, لیکن مقصد یہ ہے کہ ان کو یوٹیلائزیشن نہیں ہے. اور دوسری بات یوٹیلیٹی سٹورز کی آپ کر رہے ہیں, مجھے اتنا دکھ ہوتا ہے. میں پرسنلی یہ مطلب الفاظی طور پہ نہیں کہہ رہی ہوں, یہ میری ریئل انر فیلنگز ہیں جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ آفتاب مجھے بہت تکلیف ہوتی ہے, آنیسٹلی بہت دکھ ہوتا ہے جب میں ان غریب لوگوں کو دیکھتی ہوں جن کے 4, 5, 6 بچے ہیں اور وہ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. آپ یقین کریں کہ وہ بچوں کو عام دنوں میں تو پھر بھی کوئی نہ کوئی دودھ ڈبل روٹی کھلا کے یا کچھ نہ کوئی دال دلیا کچھ کھلا کے اپنے بچوں کا گزارا کر لیتے ہیں, لیکن رمضان کا ایک مہینہ ہوتا ہے کہ وہ سراؤنڈنگ میں اوروں کو جب دیکھتے ہیں خریداری کرتے وقت, اور ایک عام غریب انسان ان چیزوں کو جب اپنی پہنچ سے بے بس ہوتا ہے وہ, تو اس فیلنگ کو جو ہے نا دیکھ کر اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اور ریٹس کا ایسے کم کیے جائیں کہ ایک عام غریب انسان بھی جو ہے وہ اپنی خواہشات کا جو ہے وہ ان پہ خرید سکے, اپنی چیزوں کو, اپنی خواہشات کو پورا کر سکے, اپنی نہیں تو اپنی اولاد کی صحیح. اپنے غریب کی 8,000 روپے تنخواہ ہے تو وہ کیا کھائے گا, کیا وہ افطار کرے گا, کیا وہ سحری میں کھائے گا. تو یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل آپ نے افطار کی بات کی ہے, تو ایک تو آخری سوال جو چھوٹا, اور اس کے بعد ہم واپس اسٹوڈیو جائیں گے کیونکہ وہاں پہ بھی لوگ انتظار کر رہے ہیں, اور وہاں پہ بھی آپ لوگ جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں. تو سب سے پہلے کہ ماہ رمضان کے مہینے میں آپ کچن کو ٹائم دیتی ہیں, اور دیتی ہیں تو کیا کچھ بنانا آتا ہے کوکنگ میں؟ کوکنگ میں یہ ہے کہ مجھے کوکنگ تو آتی ہے, آئی کین کوک ویری گڈ فوڈ. اور گڈ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں نے کوکنگ جو ہے اسکول کے زمانے سے ہمارے اسکول میں سکھایا جاتا تھا, ہمیں کوکنگ کلاس ہوتی تھی, تو اینڈ دین آئی لرن, میں نے اپنی والدہ سے ہمیشہ سیکھا. ہاں اتنا زیادہ کوکنگ کرنے کا موقع نہیں ملتا, تو جب بھی فری ہوتی ہوں تو کوشش کرتی ہوں کوئی نہ کوئی چیز بنا لوں, اور اسپیشلی ماہ رمضان میں تو بنانا پڑتا ہی ہے, ظاہری بات ہے, خود کوکنگ کرنے کا ایک موقع ملتا ہے. میں سمجھتی ہوں وہ مہینہ ہے جس میں جو نہیں کوک کرتے وہ بھی کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں. تو آج ہم دیکھیں گے کہ آپ ہمارے اور ہمارے ناظرین کے لیے کیا کچھ بناتے ہیں. ہم آپ کو واپس لے چلتے ہیں کراچی اسٹوڈیو, جہاں پہ ہمارا انتظار ہو رہا ہے یقیناً ہی, اور آپ واپس وہاں جائیں اور باتیں آپ سنیں ہیں جو اس وقت لوگ وہاں پہ بیٹھے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم واپس آئیں گے تو ناز بلوچ ہمارے ساتھ ہوگی کچن میں, اور کچن میں دیکھیں گے کہ ناز بلوچ آپ کے لیے اور ہمارے لیے کیا کچھ بناتی ہیں. تو آپ کو واپس لیے چلتے ہیں کراچی اسٹوڈیو.